बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और बिल आखिर वो आ गया जिसका आप सबको इंतज़ार था पिछले एक साल से। PMS 2021 अनाउंस हो चुका हुआ है और आज इसका जो एडवर्टाइजमेंट है वो अखबारों में आया है। अगर अभी तक आपने नहीं देखा तो आप देख लें, PPSC की वेबसाइट ओपन करके देख लें। और इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि अप्लाई करने से पहले आपने क्या कुछ करना है। बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करने जा रहे हैं, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, ये आज का एडवर्टाइजमेंट है, एडवर्टाइजमेंट नंबर 3 2022। इसके अंदर ये PMS की अनाउंसमेंट हुई है। कंबाइंड कम्पिटिटिव एग्जामिनेशन 2021 पंजाब के डोमिसाइल होल्डर्स के लिए असिस्टेंट कमिश्नर प्रोविंशियल मैनेजमेंट सर्विस की अपॉर्चुनिटी है। 50 सीट्स आई हैं, लेकिन ओपन मेरिट पे इस दफ़ा 39 आई हैं। तो आपको याद होगा कि जो रिक्विजिशन थी वो 42 पोस्ट की थी, लेकिन चूंकि ये डिले हो गया था तो फिर फर्दर इसमें जो है वो इस साल का बैकलॉग ऐड करके इसको 50 पोस्ट जो है वो अनाउंस की गई हैं। इसके साथ साथ एक्साइज एंड टैक्सेशन ऑफिसर की सेपरेट 5 पोस्ट क्रिएट की गई हैं, जिनमें से 5 ओपन मेरिट पे हैं। तो मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है वो ग्रेजुएट यानी कि 16 इयर्स ऑफ एजुकेशन जो है वो इसके अंदर रिक्वायर्ड है। फिर उसके बाद देखते हैं जी कि एज इस दफ़ा वैसे 30 इयर्स होती है, लेकिन रिलैक्सेशन मिली है अपर एज की। हम अपनी पिछली वीडियोस में बता चुके हुए हैं। अगर आपकी 1 जनवरी 2022 तक 32 साल या इससे कम उम्र है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। 21 से लेके 32 साल तक की उम्र के लोग जो है वो इसके अंदर अप्लाई करते हैं। और ये सिर्फ जो एज रिलैक्सेशन है, याद रखिएगा, ये सिर्फ इस साल मिली है। अगले साल ये वापस 30 इयर्स के ऊपर हो जाएगा। एक और मिसकंसेप्शन जो कि क्रिएट हुई थी कि जी CSS की तरह जो है वो एक प्रिलिमिनरी MCQs टेस्ट जो है वो होगा, लेकिन वो जो PMS है उसमें अभी तक अनाउंस नहीं किया गया। उसके बाद जो फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉयज़ हैं, रेगुलर एम्प्लॉयज़ हैं, अगर उनकी वो 4 इयर्स ऑफ सर्विस हो चुकी हुई है तो उनके लिए एज लिमिट 35 इयर्स है। वो ये पूछ रहे थे कि क्या हमारे लिए भी 35 से 2 इयर्स रिलैक्सेशन होगी, तो ऐसा नहीं हुआ, वो 35 इयर्स ही रखी गई है। इसके अलावा जो डिफरेंटली एबल्ड पर्सनस हैं उनके लिए 15 इयर्स की एज रिलैक्सेशन जो है वो रखी गई है। और फिर उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात बताई गई है, दोबारा वो मैं बता देता हूँ आपको, कि कट ऑफ डेट यानी कि एज कैलकुलेट करने की डेट जो है वो 1 जनवरी 2022 है। और इसके बाद हम जो है वो डिफरेंट अदर पैरामीटर्स के ऊपर देखेंगे। जो कंपलसरी सब्जेक्ट्स हैं, ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हैं, उनको भी इन डिटेल डिस्कस करते हैं। ओके जी, ये ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हैं। आपने इन 30 सब्जेक्ट्स के अंदर से कोई से 3 लेने हैं। ठीक है जी, 3 सब्जेक्ट आप लेंगे तो आपके 600 मार्क्स बन जाएंगे। 30 सब्जेक्ट्स के अंदर से 3 सब्जेक्ट आपने ऑप्शनल लेने हैं। कॉमर्स है, इकोनॉमिक्स है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। तो अगर आप कॉमर्स, बिजनेस मैनेजमेंट, साइंसेज के हैं तो आप इनमें से कोई एक सब्जेक्ट ले सकते हैं। फिर उसके बाद एग्रीकल्चर है, वेटरनरी साइंसेज है, बॉटनी, जूलॉजी। ग्रुप C के अंदर हमारे पास है मैथमेटिक्स, कंप्यूटर साइंस, स्टैटिस्टिक्स, प्रिंसिपल्स ऑफ इंजीनियरिंग। ग्रुप D के अंदर है फिजिक्स, केमिस्ट्री, जियोलॉजी, ज्योग्राफी। ग्रुप E के अंदर है पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, लॉ, मैथ्स कम्युनिकेशन। ग्रुप F के अंदर है फिलोसफी, साइकोलॉजी, सोशल वर्क, सोशियोलॉजी। और ग्रुप G जो है इसके अंदर है इंग्लिश लिटरेचर, उर्दू लिटरेचर, अरेबिक, एजुकेशन, पर्शियन, पंजाबी। तो अब आपको मैं मोस्ट कॉमन सब्जेक्ट्स जो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऑप्ट करते हैं, जो हाईएस्ट नंबर है सब्जेक्ट्स का, वो उनमें सबसे पहले नंबर पे है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। बहुत सारे स्टूडेंट्स अडॉप्ट करते हैं इसको। फिर उसके बाद सेकंड है मैथ्स कम्युनिकेशन, थर्ड है सोशल वर्क या सोशियोलॉजी में से कोई एक सब्जेक्ट लिया जाता है। और फिर उसके बाद जिन लोगों की पंजाबी के अंदर एक स्ट्रॉन्ग ग्रिप है वो पंजाबी ले लें, या फिर ऑल्टरनेटिवली वो एजुकेशन का सब्जेक्ट ले लें। ये सारे अच्छे स्कोरिंग सब्जेक्ट्स हैं। जो सबसे ज़्यादा टॉप का कम्बिनेशन देखा गया है वो है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, सोशल वर्क एंड पंजाबी। हाईएस्ट नंबर जो कैंडिडेट्स जो ऑप्ट करते हैं सब्जेक्ट, वो ये 3 हैं। इसके लिए हमने एक स्कोरिंग सब्जेक्ट के ऊपर सेपरेट वीडियो बनाई है, ऊपर लिंक आ गया होगा, उसके ऊपर क्लिक कीजिएगा और उसको भी सेकंड टैब में ओपन करके बाद में देखिएगा। अब हम सबसे इंपॉर्टेंट बात करने जा रहे हैं, पासिंग क्राइटेरिया क्या होगा। आपके टोटल 9 पेपर्स बनते हैं, 9 एग्जामिनेशन, 6 कंपल्सरी, 3 ऑप्शनल। 3 ऑप्शनल जो हैं वो ईच 200 मार्क्स का, जिस तरह के हमने पीछे देखा। तो टोटल 1200 है। 1200 में से मिनिमम 50% रिक्वायर्ड है इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई करने के लिए।
اور ہر پیپر میں کم از کم 40%، یعنی کہ پاسنگ مارکس تو آپ کو پتہ ہے آل اوور پاکستان جو ہے اب یہ کمپٹیشن ایگزامینیشن کے اندر 40% جو ہے وہ پاسنگ مارکس ہوتے ہیں. تو 40% تمام پیپرز کے اندر اور 50% جو ہے وہ ان ایگریگیٹ آپ کے پاس ہونے چاہیے. ایک بات یاد رکھیے گا، یہ آج کے دن ابھی آن لائن پورٹل کے اندر جو PPSC کی ویب سائٹ ہے وہاں پہ ابھی تک نہیں آیا. یہ کل جو ہے وہ اس کی پورٹل اوپن ہو جائے گا اور آپ وہاں پہ اپلائی کر سکیں گے. اپلائی کرنے کے طریقہ کار کے اوپر ہم ایک سیپریٹ ویڈیو بنائیں گے. کل آپ جو ہے وہ اس کی فیس نیشنل بینک میں جمع کروائیے گا اور پھر اس کے بعد اپلائی کیجیے گا. اور 28 مارچ جو ہے وہ لاسٹ ڈیٹ ہے، لیکن لاسٹ ڈیٹ کا انتظار نہ کیجیے گا. آپ کے نالج میں ہے کہ CSS کے کیس میں بھی پورٹل کلوز ہو گیا تھا. بہت سارے لوگوں کی لاسٹ ٹائم پہ رش کی وجہ سے جو ہے وہ سسٹم جو ہے وہ رسپونڈ نہیں کر سکا. تو بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اپلیکینٹس وہ رہ گئے تھے اپلائی کرنے سے. کل پرسوں اگلے 2-3 دن کے اندر میکسیمم اس کو اپلائی کر دیجیے گا. آن لائن صرف ڈاکومنٹ سبمٹ کرانے ہوتے ہیں، پکچر اپلوڈ کرنی ہوتی ہے، CNIC کی کاپی اپلوڈ کرنی ہوتی ہے. یہ چیزیں آپ کے پاس ریڈی ہوں، کل آپ اپلائی کر دیں فرسٹ ہاف میں ہی، اور پھر اس کے بعد بینک میں فیس جمع کرا کے اس کو سبمٹ کروا دیں. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ اپلائی کرنے سے پہلے آپ نے آپشنل سبجیکٹس کے اوپر ورکنگ کرنی ہے. آپشنل سبجیکٹ جو آج آپ سلیکٹ کریں گے وہی رہیں گے، وہ بعد میں چینج نہیں ہو سکیں گے. تو سوچ سمجھ کے اپلائی کیجیے گا. اگر آپ آپشنل سبجیکٹس کے بارے میں مزید سوچنا چاہتے ہیں تو 2 یا 3 دن لیں، کمپلیٹ ویڈیوز وغیرہ دیکھیں اور اس کے بعد اپنی اسیسمنٹ کریں کہ آپ کون سے سبجیکٹس میں اچھے ہیں. اب ہم آتے ہیں کمپلسری سبجیکٹس کی طرف. کمپلسری سبجیکٹس میں انگلش ایسے CSS کی طرح، انگلش پریسی کمپریہنشن اینڈ ٹرانسلیشن CSS کی طرح 100 مارکس کا. اردو کا ایک سبجیکٹ ہے جو کہ CSS میں نہیں ہوتا لیکن یہاں پہ کمپلسری سبجیکٹس میں ہے. اردو کی مکمل سیریز جو ہے وہ PMS کی اردو کی، وہ PMS پنجاب 2021 آپ کے اپنے اس چینل کے اوپر موجود ہیں. 11 سے 12 لیکچر ویڈیوز ہیں. آپ دیکھیے، ایک دن میں آپ کمپلیٹ دیکھ لیں گے اور آپ کو پوری اردو کی جو کمپلسری کی پریپریشن کا ایک آئیڈیا ہو جائے گا. اس کے اندر مزید ویڈیوز بھی ٹائم ٹو ٹائم آتی رہیں گی جو کہ آپ نے لازمی دیکھنی ہے. نیکسٹ ہے اسلامک اسٹڈیز اینڈ پاکستان اسٹڈیز. ٹھیک ہے جی، یہ بوتھ جو ہے سبجیکٹیو اینڈ آبجیکٹیو پیپرز ہوں گے. اور اس کے بعد ہے جنرل نالج. یہ 100 مارکس کا آبجیکٹیو پیپر ہوتا ہے. تو اس میں 100 MCQs ہوں گے، آپ نے 40 لے کر پاس کرنا ہوگا. اسٹوڈنٹس جو ہے وہ نارملی انگلش ایسے میں اور جنرل نالج میں بہت زیادہ فیل ہوتے ہیں، لیکن جنرل نالج ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کے 40 تک بھی نمبر نہ بنے. آپ ہماری اسلامک اسٹڈیز کی اور جنرل نالج کی ویڈیوز دیکھیں گے، آپ کو بہت حد تک پاس پیپر سے آئیڈیا ہو جائے گا کہ کس طرح کے کویسچن جو ہے وہ ادھر شامل کیے جاتے ہیں. اب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں PPSC کی ویب سائٹ کے اوپر. یہ PPSC کی ویب سائٹ ہے، یہ ایڈورٹیزمنٹ نمبر 3 ہے جس کو آپ نے کلک کر کے اوپن کرنا ہے اور اس میں آپ کمبائنڈ کمپیٹیٹیو ایگزامینیشن جو ہے وہ 2021 کا اس کی ڈیٹیلز دیکھ سکیں گے. جب آپ نے اپلائی کرنا ہوگا تو آپ نے یہاں پہ اپلائی آن لائن کے اوپر کلک کرنا ہے. تو یہ ایک پیج اوپن ہو جائے گا اور اس میں آپ نے یہاں پہ دیکھیں گے تو پروونشل مینجمنٹ سروس آ رہا ہوگا، ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن آفیسر آ رہا ہوگا. تو جو آپ کی ڈیزائرڈ پوسٹ ہے اس کے اوپر آپ نے کلک کر کے فارم فل کرنا ہے. فارم فل کرنے کے اوپر ہم آپ کو سیپریٹ ویڈیو کے اندر دکھائیں گے طریقہ کار. ایک چیز مزید، اب آپ نے آپشنل سبجیکٹ سلیکٹ کرنے ہیں تو آپشنل کے لیے آپ کو ریکوائرڈ ہوگا کہ یار آپشنل کے ان سبجیکٹس میں سلیبس کیا ہے. تو سلیبس آپ نے کہیں کسی ویب سائٹ پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے یہاں پہ پبلیکیشنز کے سیکشن میں آنا ہے، انفارمیشن ڈیسک کے سیکشن میں آنا ہے اور یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے ڈاؤن لوڈز میں. ڈاؤن لوڈز میں یہ دیکھیں سلیبس کمپلسری پیپرز PMS 2020. ابھی 2020 ہے یعنی کہ 2021 بھی یہی ہوگا. سلیبس آپشنل پیپرز 2021. تو جس کے اوپر آپ کلک کریں گے وہ اوپن ہو جائے گا اور آپ کو ڈیٹیلڈ سلیبس جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو جائے گا. یہ دیکھیے یہ سلیبس کا آ گیا ہے. انگلش ایسے کا کس طرح سے ہوگا، انگلش پریسی کمپریہنشن کا کیا سلیبس ہوگا، اردو کا کیا ہوگا، اسلامک اسٹڈیز کا کیا ہوگا، پاکستان اسٹڈیز کا کیا ہوگا، اور اس کے بعد جنرل نالج کے کیا کیا کرنٹ افیئرز، فزیکل سائنسز. آپ اس کے اندر رہتے رہتے پریپریشن کریں گے تو انشاءاللہ آپ یہ کوالیفائی کریں گے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اور اس کے علاوہ بھی آپ کو جو مٹیریل ریکوائرڈ ہوگا وہ ہم اپنے فیس بک پیج پہ، اپنے یوٹیوب چینل پہ آپ کو پرووائڈ کرتے رہیں گے. اور جاتے ہوئے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ PMS پنجاب 2021 سے بہت سارے اسٹوڈنٹس نے استفادہ کیا ہے. ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ وہ آئے، اپنا وقت دیا، لیکن اراؤنڈ 60% وہ ہیں جنہوں نے ہمیں سبسکرائب نہیں کیا. تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. یہ ہمارے لیے بھی موٹیویشن ہے اور ڈیفینیٹلی یہ بات جو ہے وہ زیادہ لوگوں تک پہنچے گی. بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا اور آج سے ہی شروع کر دیں.